www.attableek.com, the reviver of Iman. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگوں دینی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک آسان دین دیا ہے، اور یہ دین عملی دیا ہے. یعنی صرف لفظی جہاں خرچ نہیں دیا ہے، بلکہ اس دین کو عمل میں لایا جا سکے اس طرح کا دین دیا ہے. سرکار جو دین لے کر آئے وہ دین پر پہلے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عامل ہوئے. نبی کی دعوت کے کامیاب ہونے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ جس چیز کی دعوت دیتا ہے وہ چیز اس کی زندگی میں ہوگی. مثال کے طور پر سرکار نے نماز کی دعوت دی ہے. نماز خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنی ہے عمرے کو دن کی نمازیں، پنج وقت نمازیں، اس کے بعد نفلی نمازیں، تہجد کی نمازیں، اتنی کثرت کے ساتھ اور اتنی مداولت کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ آپ کے پیروں پر رحم آتا ہے. اگر روزہ رکھنے کے لیے سرکار نے فرمایا امت کو ایک قسم کے روزوں سے منع کیا کہ تم نہیں رکھ سکو گے، صرف میں رکھ سکتا ہوں، طے کے روزے. حالانکہ صحابہ کی اتباع میں رکھنا چاہتے تھے، فرمایا تو برداشت نہیں کر سکو گے، اس لیے یہ روزے تم مت رکھو. تو طے کے روزوں سے امت کو منع کیا، لیکن خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کئی کئی دن تک لگاتار روزے رکھتے ہیں. سرکار کے لیے فرمایا تھا کہ بھائی 40واں حصہ اپنے مال میں سے نکالنا ہے، لیکن خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھتے، جو روزانہ سب ہی دے دیتے ہیں. یہاں تک کہ نماز میں گھر کے اندر سونے یا چاندی کا ایک ٹکڑا یاد آیا تھا تو نماز مکمل کر کے دعا سے پہلے سرکار تشریف لے گئے اور اسے تقسیم کرنے کا حکم دیا. آپ کو درگزر کی اگر بات ہے تو سرکار نے آپ کو درگزر میں اتحاد کر دی،
اگر یہ فرمایا کہ بھائی دشمنوں سے اپنے درگزر کرو تو سب سے بڑے دشمن ابو سفیان کو حضور نے نام کیا, بلکہ بڑا اعلان کیا کہ من دخل دار ابی سفیان امینا اور فہو آمین. فتح مکہ کے موقع پر اعلان کیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں بنا لے گا اس کو بھی امن دے دوں گا, اور جس کو ابو سفیان امن دے دیں گے ان کو بھی امن دے دوں گا. غصہ کنٹرول میں رکھنے کی اگر بات ہے تو سرکار نے اس پر 100% عمل کیا ہے. جنگ کے موقع پر غنیمت کا مال تقسیم کر رہے تھے, ایک شخص نے آ کر کہا کہ یہ ایسی تقسیم ہے جس میں انصاف کو ملحوظ نہیں رکھا گیا ہے. سرکار نے سنا تو غصے ہوئے اور فوراً اپنے غصے پر کنٹرول کروایا اور فرمایا کہ مجھ سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قوم والوں نے تکلیف کی, لیکن انہوں نے صبر کیا, میں بھی صبر کروں گا. حالانکہ بابائے رسول کو دیکھتے ہوئے تھوڑی تکلیف بھی بڑی کہلاتی. اگر اخلاق کی بات ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق میں بھی انتہا کر دی, امت کو اخلاق والی زندگی گزارنے کے لیے فرمایا. کل اخلاق کا عالم یہ ہے کہ مسجد نبوی میں ایک شخص نے پیشاب کیا. کچی مسجد تھی, چھپر کی مسجد کی نیچے ریت تھا. ہماری طرح کوئی شاندار مسجدیں تھوڑی تھی, یہاں کوئی آدمی پیشاب کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. وہ انتہائی کچے درجے کی مسجد تھی. وہ شخص ایک کنارے پر اپنی پریشانی میں پیشاب کرنے لگا. صاحب کرام نے ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا, مت روکو اس کو پیشاب کرنے دو. ایسا کیوں کہا سرکار نے؟ اس میں حکمت تھی. حکمت یہ تھی کہ اگر بیچ میں سے پیشاب روکے گا تو اس کا مسانہ کمزور پڑ جائے گا, اس کو تکلیف ہو جائے گی. تکلیف سرکار برداشت نہیں کرتے کسی کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ پیشاب کے بیچ میں سے اٹھ کے جائے گا تو پوری مسجد میں پیشاب کے قطرے پھیل جائیں گے. سرکار نے فرمایا جب یہ پانی ہو جائے تو اس کو میرے پاس لاؤ. پیشاب پر پانی ڈال دیا گیا اور اس کو بلایا گیا, اور بلا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ کا گھر ہے, پاکیزگی کی جگہ ہے, طہارت کی جگہ ہے, یہاں داخل ہونا ہے طہارت کے ساتھ, نجاست کیسے پھیلا سکتے ہیں؟ وہ شخص خوش ہو گیا کیونکہ اتنی بڑی غلطی پر ڈانٹنے کے بجائے محبت کے ساتھ مجھے سمجھایا جا رہا ہے. سخاوت کی دنیا میں آپ دیکھیں, عمل کی دنیا میں دیکھیں, عدل اور انصاف کی دنیا میں دیکھیں تو سرکار کا ثانی نظر نہیں آتا. جن باتوں کا سرکار نے حکم کیا ہے ان تمام چیزوں کو سرکار نے انتہائی طور پر کر کے دکھلایا. یہاں تک کہ اس دیوالی زندگی ایک بیوی کے ساتھ نبھانا لوگوں کا مشکل ہے, اور سرکار نے ازواج متقرات 9 ہیں اور 9 کے ساتھ گزار کر بتایا کہ اس طرح سے زندگی جیتے ہیں. تو ایک کے ساتھ نبھا کر بتاؤ, میں نے 9 کے ساتھ نبھا کر بتایا, اور ہر
وجہ سے پوچھا کہ سرکار کا سلوک کیسا ہے تو فرماتے ہیں کہ سرکار جیسا کوئی انسان نہیں دیتا اور میں کہا کرتا ہوں کہ گھر میں جو کامیاب ہے اصل میں وہ بڑا کامیاب ہے باہر تو سب ہیرو ہوتے ہیں لیکن گھر میں ہیرو ہوتے ہیں سرکار کا احساس ہوا تو ان میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو خیروں خیروں لیا نہیں تو ان میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو یعنی تم گھر میں جاؤ تو گھر والے خوش ہو جائیں کہ چلو باہر آ گئی گھر کے اندر یہ رونق آ گئی گھر کے اندر خوشیوں کی لہر آ جائے یہ ہونا چاہیے اس دماغی زندگی اور سنساری زندگی کا مطلب یہ ہے اور سرکار نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی اتنا بہتر اپنے گھر والوں کے ساتھ نہیں ہو سکتا جتنا کہ میں اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہوں ارشاد فرمایا نفعی حکم لیا ہوئی اور میں تو تمام میں اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہوں اس کا جواب تو گھر والوں سے ہی آیا ہے ماں عائشہ سے پوچھا جائے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا جائے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا جائے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا پورا بیان آیا کہ سرکار اس دیواری زندگی میں کتنے کامیاب ہیں تو میں عرض کر رہا تھا کہ اگر سرکار نے امت کو عمل کے لیے کہا تھا اور دعوت یہ بھی کی کہ بھائی عمل کریں تو خود آپ کی زندگی میں 100% عمل پایا جاتا ہے پھر آپ نے ان صحابہ کرام کو تیار کیا ان کی زندگیاں بھی مثالی رہی اس قدر مثالی زندگیاں رہی کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کے جو خوش قدم پر زندگی گزارنے کو کامیابی کا مزدا قرار دیا چنانچہ ارشاد فرمایا اصحابی کا نجوم میرے صحابہ کرام ستاروں کی طرح ہیں اور ستاروں کے جو فائدے ذکر فرمائے ہیں وہ حدیث میں تین بیان کیے ہیں ان میں سے ایک فائدہ قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے وہ علمج میں ہوں یا ترون ستاروں کے ذریعے سے منزلوں کو تلاش کیا جا سکتا ہے جب کوئی اور انسان کے پاس منزل تلاش کرنے کا آلہ نہ ہو تو رات کی اندھیریوں میں گنکر کا راہ قابل ستاروں کے ذریعے سے اپنی سیٹیں مانگیت کرتے ہیں صحابہ کرام ستارے ہیں اور میں ایک بات اور بھی کہتا ہوں کہ آج کل ستاروں کی دنیا ہے یہ دل کے ستارے ہیں کوئی کھیل کے ستارے ہیں سب اندھیرے کے ستارے ہیں یہ لے کے جائیں گے تو اندھیروں میں لے کے جائیں گے ان ستاروں کے پیچھے جو چلے گا اس کا گمراہ ہونا طے ہے اس کا اخلاقی گراوٹ طے ہے اس کی حیا کا ختم ہو جانا طے ہے اس کا ننگا پن طے ہے اس کا ناچنے والا بننا طے ہے کھیل کی دنیا بھی بے حیائی کی دنیا ہے اور فلم کی دنیا بھی بے حیائی کی دنیا ہے بد اخلاقی کی دنیا ہے فلمیں دیکھ کر آج تک کوئی انسان نہیں بنا ٹیلی ویژن دیکھ کر کوئی اخلاق نہیں بنا اس لیے کہ اخلاق زندگیوں میں لانے کے لیے مکمل انسان کی زندگی چاہیے اور اس کا نمونہ چاہیے اور اس کے پاس بیٹھنا چاہیے تب جا کر کے انسان کے اندر کمال آتا ہے تیری کی خدمت میں بیٹھنے سے آدمی انسان نہیں بنتا انسانوں کی خدمت میں بیٹھنے سے آدمی انسان بنتا ہے قرآن کریم کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اللہ سے ڈرو یہ ہر جگہ کہا ہے اور ہر قوم کے لیے کہا ہے اور ہر انسان کو کہا ہے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ تق اللہ جو کہا ہے وہ خاص لوگوں کے لیے ہے بزرگوں کے لیے ہے علماء کے لیے ہے قرآن کریم نے کہیں اس کو محسوس نہیں کیا ہے
ہے. قرآن کریم ہر آدمی کو پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے. قرآن ہر ایک کے لیے رہنما ہے, انسانوں کے لیے رہنما ہے, مسلمانوں کے لیے رہنما ہے, روشنیوں کا چراغ ہے اور ہدایتوں کی روشن راہ ہے, کامیابی کا راستہ ہے, صراط مستقیم بنانے والا ہے, اللہ کی طرف سے ہدایت نامہ ہے. اللہ فرماتے ہیں قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین یهدی به اللہ من اتبع رضوانه وسبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم. قرآن کریم نور ہے اور قرآن کریم انسانی ہدایتوں کا روشن چراغ ہے. انسان کی منزلوں کو تلاش کر کے رہنے والا اور کامیابی تک پہنچانے والا رہنما ہے. اتنی بہترین کتاب ہے ہمارے پاس, لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم نے اس کو ایسا بالا احترام رکھا ہے کہ اس پر عمل نہیں کرتے, نہ اس کی تلاوت کرتے ہیں, نہ اس کو حفظ جان بناتے ہیں. ہمارے سب مسائل حل ہو گئے ہوتے اگر ہم نے قرآن کریم کو اپنا رہنما بنایا ہوتا اور قرآن کریم کے مطابق ہماری زندگیاں ہوتی, جیسی کہ صحابہ کرام نے اپنی زندگیاں قرآن کریم کو سامنے رکھ کر اور سرکار کو سامنے رکھ کر بلائی, یہ ہماری حفاظت کا سامان ہوتا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں قرآن کریم کو ہم نے اتارا ہے, اللہ نے اتارا ہے اور حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ نے لی ہے اور یہ فرمایا کہ اس کی حفاظت میں کر رہا ہوں. تو جو قرآن کریم کے احکام کو اپنی زندگیوں میں محفوظ کرے گا اللہ اس کی بھی حفاظت کرے گی, ورنہ میں اور آپ دین کی حفاظت کے لیے نہیں ہیں. ہمارا کام بھی یہ دین کی حفاظت کرنا, دین اپنی زندگیوں میں محفوظ کرو اگر حفاظت چاہتے ہو. اگر چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہ چھیڑے تو پھر راستہ یہ ہے کہ قرآن والا راستہ اختیار کرو, رسول اللہ کی بتائی کی راہی بنے, ان کو اپنی زندگی میں پھر لجان بناؤ, اسی پر اپنی زندگیاں گزارو. اس سے بڑھ کر اور کوئی راستہ نہیں ہے. کامیابی کا واحد راستہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے اور وہ دو راستے مل کر یہ ایک راستہ ہے کامیابی کا. اللہ فرماتے ہیں آدھی آیت میں ہماری کامیابی بیان کی, پوری آیت بھی نہیں ہے, پوری آیت کا تو مضمون لگتا ہے, لیکن آدھی آیت نے ہمارے لیے کامیابی کا راستہ تجویز فرمایا, ارشاد فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. اللہ کی مان کر زندگی گزارے, یعنی قرآن کریم کو اپنا دستور زندگی بنا دے, اپنا مشہور زندگی بنا دے, اس کے مطابق اپنی زندگی کو کر لے, اس کے عین بدلائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنا شروع کریں. قرآن چاہے راستے پر آ جائے, گویا اللہ چاہے راستے پر آ جائے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ اور جو طریقہ بتایا ہے اس کو اپنی زندگی میں معمول بنا بنا لے, اور پھر دیکھیے کامیابی ہوتی ہے. کیا دلیل ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے؟ لوگ کہتے ہیں اتنے سالوں سے ہم چل رہے ہیں, کون کہتا ہے کہ دین پر چل رہے ہیں, کون کہتا ہے سرکار کی سنتوں پر چل رہے ہیں, کون کہتا ہے 100% دین پر ہم چل رہے ہیں, 100% دین پر صحابہ چل رہے تھے, 100% دین پر تابعین چل رہے تھے, جن کی حیثیت کی سرکار نے گارنٹی دی. سرکار نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. زمانوں میں بہترین کا بہترین زمانہ تھا, اس پر غور کیجیے کس قدر بہترین زمانہ تھا. فرماتے ہیں بہترین زمانے کا عالم یہ تھا کہ انسان انسان کو کاٹ رہا تھا, لوگ زندہ بچوں کے گلے دبا رہے تھے, لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر رہے تھے, جوا ان کا مزاج بن گیا تھا, شراب ان کی پماش میں داخل ہو گیا تھا,
وہ عورتوں کے ساتھ دنیا جیسا سلوک کرتے تھے, ان کی انسانیت اپنی حیوانیت کی انتہا پر پہنچ چکی تھی. تب تو غارت دلی کا بازار گرم تھا, کوئی سینٹرلائز حکومت نہیں تھی. ٹولہ چاچی اور قبیلوں کے اندر زندگیاں گزارتے تھے اور قبائل کے سردار چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑتے تھے. سو سو سال تک ان کی جنگوں کا سلسلہ جاری رہا. بڑے بڑے جوان اس کے اندر کام آ گئے, اچھے اچھے کام کے لوگ تھک گئے اور ختم ہو گئے. ایسے دور میں اللہ تعالیٰ نے سرکار کو بھیجا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور تشریف لانے کے بعد آپ نے انسانیت کو خود ایسی اس قوم کو انسانیت کی راہ بتائی. اس بنا پر شاہوں کے دربار میں جب بلایا گیا, صحابہ کرام سے پوچھا گیا تم کیوں آئے ہو یہاں, تو کیا جواب دیا انہوں نے؟ انہوں نے کہا ہم لوگ قربان کھانے والے لوگ تھے, ہم شرم کیا کرتے تھے, ہم بتوں کے پوجک تھے, ہم بتوں کے سامنے کنٹرول کیا کرتے تھے, ہم نے ہزاروں معبود بنا کے رکھے تھے, ہر اچھے پتھر کو ہم نے اپنا خدا تجویز کر دیا تھا, ہم جانوروں کو بری طرح سے قتل کرتے تھے. ہمارا حالت یہ تھا کہ ہم انسانوں کے ساتھ انسانوں جیسا سلوک نہیں کر رہے تھے, ہم حیوانیت کی انتہا کو پہنچ چکے تھے. کہ اللہ نے کرم فرمایا, ہم نے ایک نبی رحمت آیا, رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور آپ کی بعثت سے ایک انقلاب برپا ہوا, ایک انقلاب آیا, ایک انسانیت کو بدلنے والا دستور آیا. ایک انسانیت جو حیوانیت تک پہنچی تھی اس کو لوٹا کر پھر اپنے مقام پر لانے والی ایک شخصیت آئی. اللہ نے ان کے ہاتھ میں چمکتا ہوا ہدایت نامہ دیا, وہ قرآن کریم لے کر آئے, وہ بہترین کتاب لے کر آئے, وہ بہترین چراغ لے کر آئے, وہ بہترین نور لے کر آئے, وہ بہترین روشنیاں لے کر آئے, وہ بہترین ہدایت نامہ لے کر آئے. اور انہوں نے آ کر ہم کو سمجھایا, ہم کو سلایا, ہم کو راستہ دکھایا, ہم کو سکھایا, ہمیں انسان بنایا, ہماری حیوانیت کو ختم کیا, ہمیں اچھا انسان بنایا, بہترین انسان بنایا. ہمیں کب پتا چلا کہ انسان کیا ہوتا ہے, انسان کسے کہتے ہیں, مسلمان کیا ہوتا ہے؟ ہم تمام دروازوں سے چھوڑ کر ایک دروازے کے پرستار کر گئے, تمام معبودا میں باقیدہ کو ہم نے چھوڑ دیا, اور ہم دنیا میں نکلے ہیں کہ پوری دنیا میں اس باقی مذہب کو چھوڑ کر ایک دین کی دعوت دیں گے, ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیں گے. ہم اس لیے آئے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کا غلام بنائیں, اور جب ہم یہ کریں گے تو امید کرتے ہیں کہ دنیا کی چھوٹ ٹھیک ہو جائے گی, وہ اپنی منزل کو پا جائے گی. ہم تمہیں کامیابی کا راستہ بتانے آئے ہیں. مالو دولت ہمیں درکار نہیں ہے, اقتدار ہمیں نہیں چاہیے, حکومت ہم کو نہیں چاہیے, ہم کو چاہیے اچھے انسان, ہم کو چاہیے آفرام مسلمان, اور اس کی دعوت لے کر ہم لوگ یہاں تک پہنچے ہیں. ہمیں لڑنا پڑے گا, اگر تم لوگوں نے نہیں مانا تو ایک اللہ پر تم کو لڑنا پڑے گا, ورنہ اگر تم ہمارے ملک میں رہنا چاہو گے تو ملک جو تمہیں اپنا نظر آتا ہے یہ چند دنوں کے بعد ہمارا ہوگا. مسکرا رہا تھا وہ گورنر جو تھا اور حاکم جو تھا کہ بہتر لوگ اتنی اونچی بات کیسے کر سکتے ہیں, لیکن میدان کاغذات نے طے کر دیا, اور چند دن کی فیصلہ کن جنگ میں یہ بات طے کر دی کہ یہ بہت سچی بات کہہ رہے تھے. ان کے پاس اخلاق کی طاقت بہت عالیشان ہے, ان کے پاس ایمان کی قوت اس قدر زبردست ہے کہ جو اس کو نہیں مانتا اس کو مشرک سمجھتے ہیں. ان کو اللہ کی ذات پر زبردست بھروسہ ہے, ان کو اللہ کی ذات پر زبردست اعتماد ہے, ان کو اللہ کی ذات پر زبردست یقین ہے, اور وہ یقین کی دنیا کو لے کر چلے ہیں. ان کے الفاظ میں یقین بھرا ہوا ہے, ان کے اعتماد میں یقین بھرا ہوا ہے, ان کی باتوں میں یقین بھرا ہوا ہے. ان کا ایک ایک جملہ سامنے والے کی دل کی دنیا کو ملانے کے لیے کافی ہو جاتا ہے. میں کہہ رہا تھا ایسے زمانے میں جب لوگ کہتے ہیں کہ دین پر چلنے سے کامیابی ملے گی, اس کی کوئی دلیل دیجیے, تو میں کہتا ہوں کہ دلیل آپ کے سامنے 1,24,000 صحابہ کرام کی شکل میں موجود ہے.
ایک ایک صحابی کی زندگی اٹھائیے, کہاں تھا وہ پوچھئے, اب کہاں ہے وہ پوچھئے, کہاں جا رہا تھا وہ پوچھئے, پھر اس کو راہ ملی تو وہ کہاں پہنچا وہ پوچھئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مجھے منزل ملی, میں سرکار کے دربار میں پہنچا, رات کے اندھیرے میں ٹھوکریں کھاتا ہوا راہ ہدایت کی تلاش میں, تارکار مدینہ, پتھر رسول والا پل, تانہ سبل, شکیل المذنبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا ہوں, سرکار کے دربار میں پہنچا ہوں, آقا کے دروازے پر پہنچا ہوں, در دولت پر پہنچا ہوں, اور میں نے ڈاٹا کہا ہدایت کی تلاش میں آیا ہوں, انسانیت کی جیت پیتی مجھے, مجھے کمال کرنے کا انسان بنائیے, میں حیوانیت کے ٹولے سے نکل کر آیا ہوں اور آپ کی دنیا میں قدم رکھنا چاہتا ہوں, میں گمراہ ہوں, مجھے راہ ہدایت بدلائیے. سرکار نے ہاتھ بڑھایا, کلمہ پڑھایا اور پھر فرمایا, پیچھے دیکھ تیرا بھاگا ہوا غلام بھی آ گیا ہے, لوٹ کر دیکھا, مڑ کر دیکھا تو غلام جو رات کو ہاتھ چھوڑا کر بھاگ گیا تھا, ہدایت والی زندگی پر آئے تو بھاگا ہوا غلام کو گھر بنا گیا. سرکار نے فرمایا, لو تمہارا غلام بھی آ گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا کر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, اللہ کے رسول آپ گواہ رہیے کہ وہ غلام جو رات کو ہاتھ چھوڑا کر بھاگ گیا تھا آپ کے ہاتھ میں میں نے ہاتھ دے دیا, ہدایت کی راہیں مل گئی, اللہ نے مجھے اردو کی غلامی سے آزادی دے دی, میں اس کو اپنی غلامی سے آزاد کرنا چاہتا ہوں. میں عرض کر رہا تھا کہ وہ لوگوں کے راستے کامیابی کے راستے رہتے ہیں, اس لیے حضرت ابی مختار صاحب فرماتے ہیں, مستند راستے وہی مانے گئے جس سے وہ کر پھر مستانے گئے, لوٹائے کتنے بھی پرزانے گئے, تاب منزل صرف دیوانے گئے. وہ سرکار کے دیوانے تھے, وہ ہم کے بنوانے تھے, صحابہ کرام ایک صحابی نہیں ہے. سرکار فرماتے میرے صحابہ میں سے جس کا دامن پکڑو گے وہ کامیابی کی منزل کو پہنچ چکا ہے, کامیاب لوگوں کی منزلوں کو تلاش کرنے والے اور کامیاب لوگوں کے پیچھے چلنے والے بھی کامیاب ہو رہے ہیں. کامیاب ہو جاؤ گے اور کامیابیاں مل چکی ہیں ان کو, اور کامیابیاں چھوٹی نہیں ملی ان کو, انہوں نے آدھی دنیا پر حکومت کی, انہوں نے افریقہ کے اس کنارے تک حکومت کی, وہ ادھر رشیا تک پہنچ گئے, وہ ادھر چین تک پہنچ گئے, اللہ نے ایمان کی بنیاد پر انہیں کامیابی دی, انہیں اقتدار دیا, انہیں حکومتیں دی, انہیں مال و دولت دیا, انہیں طاقتیں دی, انہیں قوتیں عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کی راہ پر چلنے والوں کو, ان کی راہ سے گزرنے والوں کو, ان کا دامن تھام لینے والوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کر سکتے ہیں. کامیابی کا یقین رکھیے اور اس بات پر یقین رکھیے کہ دو نعمتیں جن کے پاس ہوگی اللہ نے ان کو کامیاب ہونے کا یقین دلایا ہے, ایک کتاب اللہ پر یقین رکھیے اور کتاب اللہ کو پڑھیے اور اس پر عمل کیجیے اور اس کو زندگی کا رسم العین قرار دیجیے, اور دوسرا سرکار کی زندگی کو اپنا برتن نمبر بنا دیجیے, اپنا حضرت بنا دیجیے اور ابتداء سنت کو اپنی زندگی کا مقصد بنا دیجیے. مجھے وقت جتنا ملا اس پر آج کی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. میں عرض کر رہا تھا کہ دین پورا زندگی میں آئے, مکمل زندگی میں آئے, کمپلیٹ زندگی میں آئے, زندگی کے ہر شعبے میں آئے, ہر بورڈ پر آئے, تو ان شاء اللہ کامیابیاں برم جمے گی. وقت کے بعد میں آپ www.atabliq.com, the revival of the